अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आपको दीन की बेहतरीन समझ बुझ अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के वाक़यात जानने की तौफ़ीक अता फरमाए, ताकि आप उन जैसा ईमान, उन जैसा अखलाक और उन जैसा किरदार अपना सकें और अल्लाह को राज़ी कर सकें और उन्हें अपना रोल मॉडल भी बनाएं। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सबको इसकी तौफ़ीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, आज हम एक ऐसे सहाबी के बारे में जानेंगे जो नाबीना थे, देख नहीं सकते थे, और अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी शान में 16 आयात नाजिल फरमाई थीं। आइए बच्चों, जानते हैं वो खुशनसीब सहाबी कौन थे जिनकी वजह से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 आसमानों के ऊपर से खबरदार भी किया गया था। इन सहाबी की शान में जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लेकर आए थे। ये अजीम और जलीलुल कदर सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाहु अन्हु। ये मक्का से हिजरत करके मदीना आए थे और बच्चों, इनका ताल्लुक भी कबीले कुरैश से था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी रिश्तेदार भी थे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के ये मामूज़ाद भाई थे। बच्चों, हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाहु अन्हु के बाप का नाम कैस बिन ज़ैद था और माँ का नाम आतिका बिनते अब्दुल्ला था। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, यानी उम्मे मक्तूम कहा है ना, तो उनकी माँ को उम्मे मक्तूम क्यों कहा गया? जी बच्चों, वो इसलिए कहा गया क्योंकि उनके यहाँ नाबीना बेटा पैदा हुआ था, यानी हज़रत अब्दुल्ला जो थे वो नाबीना थे, इसीलिए उनकी माँ का लक़ब था उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाहु अन्हु। बच्चों, अल्लाह के फजलो करम से उन सहाबा कराम में भी आपका शुमार होता है जो सबसे पहले इस्लाम लाए थे। जैसा कि आप जानते हैं, मक्का में कुरैशी मक्का जो थे वो मुसलमानों पर बहुत जुल्म किया करते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाहु अन्हु भी उन्हीं सब आजमाइशों से और उन सारे मुजालिम से गुजरे। और बच्चों, इन्होंने बड़ी ही खंदा पेशानी और इस्तिकामत के साथ सब मुश्किलात का सामना किया। बहुत ही बहादुर थे, साबिर थे और बहुत ही सादा ज़िंदगी गुजारने वाले थे। हर वक्त उन्हें आखिरत की फ़िक्र रहती थी, आखिरत ही की तैयारी में लगे रहते थे, हर काम अल्लाह से डरते हुए करते थे। बच्चों, हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम ने फुर्सत के हर लम्हे से भरपूर फ़ायदा उठाया। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे। बच्चों, वो इस तरह उन्होंने फ़ायदा उठाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कुरान करीम भी हिफ्ज़ किया और इल्म और हिकमत की तालीम भी हासिल की। बच्चों, उस ज़माने में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली ख्वाहिश थी, यानी उनकी ये तमन्ना थी, उन्हें बेहद शौक़ था इस बात का कि मक्का के जो सरदार हैं ना, वो ईमान ले आए। इसी मकसद के लिए एक रोज़ उतबा बिन रबिया, अमर बिन हशाम, उमैया बिन खल्फ और वलीद बिन मुगीरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें तौहीद की, इस्लाम की तालीम दे रहे थे, तौहीद की दावत दे रहे थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बहुत ज़्यादा शौक़ था, शदीद जज्बा था उनके अंदर कि ये सरदार जो हैं वो इस्लाम कबूल कर लें। क्योंकि अगर सरदार इस्लाम कबूल कर लेते ना, तो फिर बाकी लोग भी अपने सरदार की पैरवी में उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लेना था
اور ایک بات اور بھی تھی کہ مسلمان جو ہیں وہ پھر ان کی شر سے، ان کے مظالم سے، ان کی اذیتوں سے بچ جاتے۔ بچوں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں ان قریش کے سرداروں کو دعوت دین دے رہے تھے، توحید کی طرف بلا رہے تھے، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ بھی وہاں پہنچ گئے۔ وہ نابینا تھے، ان کو دیکھ تو نہیں سکتے تھے کہ کون کون بیٹھا ہے، لیکن سن تو سکتے تھے نا۔ انہوں نے انتظار نہیں کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دے کر فارغ ہو جائیں تو پھر میں اپنا سوال کروں۔ نہیں، انہوں نے آتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آیت کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کی بات کو نظر انداز کر دیا، اگنور کر دیا، انہیں جواب نہیں دیا۔ ہاں، ماتھے پر کوئی بل پڑ گیا، کوئی تیوری چڑھائی انہوں نے جو کہ کسی نے نہیں دیکھی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں پر دیکھ لیا اس تیوری کو، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرداروں کو توحید کی دعوت دے رہے تھے، اسلام کا پیغام دے رہے تھے۔ جیسا کہ پہلے بات ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی خواہش تھی کہ یہ اسلام قبول کر لیں، یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اپنی دعوت دین کو جاری رکھا۔ بچوں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دین دے دی، مجلس برخاست ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی۔ آیات یہ تھیں: عبس وتولی ان جاءہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکریٰ اما من استغنی فانت لہ تصدی وما علیک الا یزکی واما من جاءک یسعی وہو یخشی فانت عنہ تلہی کلا انہا تذکرۃ فمن شاء ذکرہ فی صحف مکرمہ مرفوعۃ مطہرہ بأیدی سفرۃ کرام بررہ۔ ترجمہ ہے: تیوری چڑھائی اور بے رخی برتی جب نابینا ان کے پاس آ گیا۔ تمہیں کیا خبر، شاید وہ سدھر جائے یا نصیحت پر دھیان دے، اور نصیحت کرنا اس کے لیے نفع مند ہو، اور جو شخص اسلام سے بے پرواہی برتتا ہے اس کی طرف تو تم توجہ کرتے ہو، حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو تم پر اس کی کیا ذمہ داری ہے، اور جو خود تمہارے پاس دوڑ کر آتا ہے اس سے تم بے رخی برتتے ہو؟ ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے اس کے لیے جو اسے قبول کرنا چاہے۔ یہ ایسے صحیفوں میں درج ہے جو باعزت ہیں، بلند مرتبہ ہیں، پاکیزہ ہیں، معزز اور نیک کاتبوں کے ہاتھوں میں رہتے ہیں۔ بچوں، یہ 16 آیات حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کی شان میں نازل ہوئی تھیں اور یہ قیامت تک پڑھی جاتی رہیں گی۔ یہ وحی نازل ہوتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کی محبت مزید دل میں گھر کر گئی، سما گئی، بہت بڑھ گئی۔ کہا جاتا ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر محفل میں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کا بہت خیال رکھتے تھے۔ جب بھی حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آیا کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عزت میں کھڑے ہو جایا کرتے اور انہیں اپنے پاس بٹھایا کرتے تھے، حال احوال پوچھا کرتے تھے، اور اگر انہیں کوئی ضرورت ہوتی تو اسے فوراً پورا کر دیا کرتے تھے۔ بچوں،
کیسا لگا آپ کو یہ واقعہ سن کے؟ یہاں ہم نے کچھ باتیں بھی اپنے عمل کے لیے سیکھ لی ہیں۔ نمبر 1، اگر کوئی استاد کسی کو کسی بھی قسم کا علم دے رہا ہو تو ہمیں بیچ میں نہیں بولنا، پہلے انتظار کرنا ہے، جب وہ فارغ ہو جائے تو پھر اجازت لے کر بات کرنی ہے۔ اور دوسرا یہ بھی ہم نے سیکھا کہ جو واقعی دل سے دین سیکھنا چاہتے ہیں ہمیں ان کو ترجیح دینی چاہیے، فوقیت دینی چاہیے ان پر جن کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ وہ بد دلی سے ہماری بات سن رہے ہیں اور سننا بھی نہیں چاہتے ہیں۔ بچوں، اگلی دفعہ ہم حضرت عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ عنہ کے بارے میں مزید جانیں گے۔ آپ بھی ضرور بتائیے گا کمنٹ باکس میں یا اپنی کلاس میں کہ آپ نے اپنے عمل کے لیے کیا سیکھا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔